بابا چور اگی ہوگی جی بریانی ٹور پہ جی بریانی ٹور پہ کی تہن کی ہوا ہاں کی برات ویکو ادھر لیا جی لبے جی تہن بھی امید ہے تہن یہ سارے اگیں جائی ہوں عوام ویکو لنگر پیڑ لی ہوئے بند کر دے میں جماعت کا ٹائم ہو گیا اسی اج بہت ہی پیاری اج ایک بریانی اس واری محفل تے جاواں گے خطرناک میسج بہت ہی پیارا میسج خطرناک بھی میں نماز کا ٹائم ہو گیا جو چلیے نماز بعد محفل دے جاواں گے بریانی پاواں گے ہاں بریانی کھاواں نہیں میں ہاؤ ٹو ایٹ بریانی ہاں تے چور او چوری انا پیا او کھانی کی اڈی اڈی بریانی دعا پر کیسے پہنچے ایویں واگی ہوتی دلے دی او بھی دسو گے سی دعا دے پہلا تے جانے ہی نہ پہلا جانے ہی نہیں اینڈ ٹائم دے گناہ ہوندا یعنی کہ نہیں گناہ بھائی ساڈے جے جڑے جاندے ہوناں نہ نہیں ہوندا تلقین انج نہیں کرنا چاہیے تلقین ہے کم تلقین کرنا آوے ایسے ہی کر کر تو ہسنا بچ بڑا ہسنا نہ کر سلمان سیٹی صاحب بہت ہی مشہور لگ رہا وہ آ رہے نے یار اپنے پیار دی طرف تھلے کو شاید نہیں سنسان جگہ ہے سنسان جگہ مودم کتے ٹور گیا ہے یار لینے جانے ہوں دعا کا میرے خیال ٹائم ہوا شاہ جہاں لے کے اپنے پیرا مریداں لے کے جانے مسجد بریانی کھانے صاحب بوتل بھی پیان دے یہ کنڈی کھڑکا رہے ہیں تو پتہ نہیں کون آئے گا میں پھل دے نہیں کیا بلا اوتھے گئے ایسے سے او مائیک لگا دے رہا ہوں لگا جا اوتھے جا کے نکلا چلیں پھر جاتے ہیں ہم ان کی طرف پاس جاتے ہیں تو ہمیں تو وہ ہم بازار میں ہیں تو جواب ہو گیا پہلے بہت خطرے سے نکلے ہیں یہ تھادر نے باوے نے دھا لا تا سن اس طرح کلیاں میں ہڑ پاں ہر شے اچھا یعنی کہ بریانی کلے انڈے والا یہ کیا ڈائیلاگ ہے انڈے والا یار بوتل دی یہ ایک اینکر باوا رل دی نہیں ہے سن پہ باوا اج بوتل پانی کی نے نہ دسو جی شراز بھائی نے شراز بھائی دے ایک تری ہی رہ جائے گا تری رقم ہوے گی اے تری ہوے گا نا
مغل بادشاہ نے اس کو مارا تھلے لکھا شراد مغل نے بوتل بھی پی ڈیو نہ پیا اور پھر کیا جی اسی جانے باقی وہ پتہ تھانوں او دی وجہ توں بند کر چھڑی اسرائیلی وجہ توں کوک پینی چھڑ دتی ہے ہن ڈیو پاکستان دی برانڈ تے اس واسطے پی وی دی ڈیو کو ڈیو کوک پیسی تے نہیں اے میں ولوگ جڑا نا ساڈا تلاوت قران مسجد دا تے کتے کتے چلی ہے مسجد ال مسجد ال طرف تے مسجد ال جا کے محفل سننی ہے تے سارے سنو لائیو چلے گی انشاءاللہ فیس بک تے میں میں منو اج مننا پینا یہ کیا کہتے ہیں یہ یار جدو پیان دے ادو ویل لے آئے ساڈے بھائی دلہا بھائی آئے نے چیک کر لو تسی پخانہ وچ لے آئے آ نا تسی ہون تے لو جی جانے آ پھر بریانی شریانی نہیں کھانے آ مچ جانے آ سارا محفل سننا بالاں کرن دے تلقین کہ کیونکہ بال کھلوتے نے بال کافی زیادہ اسا صاحب تلقین کرن گے اسا صاحب کر دیو تلقین رکیو تو چپ کر اے چلو بالو یار اندر چلو محفل سنیے چلو تلقین بام نو آخو نا کوئی بہت اچھے ہوندے نے پچھے پچھلے نو لے جو دس ذاکر اسی ادھر گئے ہی نہیں پھر آدھا ڈاڈا پڑھ بریانی آ گئی ٹھیک ہے اسی بریانی دا انتظار کرنے اندر ہجے تک نہیں گئے صبح اندر جان جان کرنے پر تین گھنٹے ہو گئے سانو اسی اندر نہیں گئے سب کی لبدا Yeah.
ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਰੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਬਿਰਿਆਨੀ ਟੁੱਟ ਪਈ ਜੇ ਬਾਈ ਬਿਰਿਆਨੀ ਟੁੱਟ ਪਈ ਓਏ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਬਰਾਤ ਤੋੜੋ ਆ ਕੀ ਬਰਾਤ ਵੇਖੋ ਇੱਧਰ ਲਿਆ ਜੀ ਇੱਕ ਲੱਭੇ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਅਗੇ ਹੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਅੱਗੇ ਲਿਆਈ ਹੁੰਦੀ ਆਵਾਮ ਵੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਉਧਰ ਵੇਖ ਪੂਮੇ ਉਹ ਪੂਮੇ ਲੱਭ ਗਈ ਪੂਮੇ ਮਿਲ ਗਈ ਹਮੇ ਮਿਲ ਗਈ ਹਮੇ ਮਿਲ ਗਈ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਵਲੌਗ ਐਂਡ ਕਰ ਲਗਾ ਮੇਰੇ ਜੀ ਗਾਇਜ਼ ਅਸੀਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਅਤੇ ਡਿਊ ਸ਼ੋ ਆ ਵਿੱਚ ਮਾਰੋ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੋ ਆ ਡਿਊ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਇਫਤਾਰੀ ਤਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਿਰਿਆਨੀ ਸ਼ਿਰਿਆਨੀ ਖਾ ਲਈ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਾਹ ਬੜੀ ਕੁੱਦ ਕੁੱਦ ਪੈਂਦੇ ਸਨ ਪਏ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੋਣੀ ਅਗਰ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦਿਹਾਤ ਕੇ ਵਲੌਗ ਨੂੰ ਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੰਨਾ ਮੈਂ ਵਲੌਗ ਹਮ ਜਾਣਦੇ ਹਮ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਸੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਜੋਨ ਏਲੀਆ ਫਰਮਾਤੇ ਅੰਡੇ ਵਾਲਾ ਵਰਗੇ ਤਮਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਸਾਰੀ ਬੋਤਲ ਆ ਗਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਵੀ ਮੌਸਮ ਪੁੱਤਿਆ।